آپ سب کو بڑا دن مبارک ہو، اور میرا دل خدا کے بیٹے یسوع مسیح کی شکر گزاری سے بھر رہا ہے۔ آپ سب کی محبت، آپ سب کا اخلاق، پیار، سنجیدگی، الفت اور دل کی چاشنی ٹروتھ گاسپل چرچ کے لیے باعث برکت ہے۔ یسوع مسیح کے لیے زوردار تالیاں بجائیں۔ سوئیں خداوند کے مقدس کلام میں پہلا تھسالونیکیوں کے نام پولس رسول کا خط، اس کا 5واں باب اور اس کی 4ویں آیت سے 22ویں آیت تک خدا کے مقدس کلام کو پڑھیں گے۔ گزارش ہے کہ خدا کے مقدس کلام کی تعظیم کے لیے چند منٹوں کے لیے ہم اپنے پاؤں پر کھڑے ہوں گے۔ پہلا تھسالونیکیوں اور اس کا 5واں باب اور اس کی 4ویں آیت میں لکھا ہے، اور اے بھائیوں، ہم تمہیں نصیحت کرتے ہیں کہ بے قاعدہ چلنے والوں کو سمجھاؤ، کم ہمتوں کو دلاسا دو، کمزوروں کو سنبھالو، سب کے ساتھ تحمل سے پیش آؤ، خبردار کوئی کسی سے بدی کے عوض بدی نہ کرے، بلکہ ہر وقت نیکی کرنے کے در پہ رہو، آپس میں بھی اور سب سے ہر وقت خوش رہو، بلا ناغہ دعا کرو، ہر ایک بات میں شکر گزاری کرو، کیونکہ مسیح یسوع میں تمہاری بابت خدا کی یہی مرضی ہے۔ روح کو نہ بجھاؤ، نبوتوں کی حقارت نہ کرو، سب باتوں کو آزماؤ، جو اچھی ہو اسے پکڑے رہو، ہر قسم کی بدی سے بچے رہو۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہے۔ شکریہ، بیٹھ جائیے۔ خداوند کے نہایت مشکور ہے خدا کے عظیم خادم پاسٹر پطرس جان کے لیے میں خداوند کا شکر گزار ہوں، خدا کے خادم پاسٹر عدیل کے لیے، پاسٹر شہزاد کے لیے اور اہل کلیسیا کے لیے۔ اور آج یہاں پر 2 ایونٹ ہیں، شکر گزاری اور پھر کرسمس۔ اور بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے، ہر ایک بات میں شکر گزاری کرو، ہر ایک بات میں شکر گزاری کرو، ہر ایک بات میں شکر گزاری کرو۔ ممکن ہے، بڑا ضروری ہے کہ ہر ایک بات میں شکر گزاری کریں، لیکن یہ مسیح میں ممکن ہے۔ اگر مسیح میں ہے تو پھر شکر گزاری کرنا بڑا ہی اچھا ہے، اور اس لیے کہ مسیح میں آ جانا، مسیح کو قبول کرنا ایک
इंसान की जिंदगी के लिए बेहद जरूरी और उसके लिए एक बड़ा मोजज़ा है कि वो यीशु मसीह को क्या करे, कबूल करके उसकी शुक्रगुजारी करे। और ये इंसानी फितरत के अंदर बड़ा जरूरी है। अगर इंसान की फितरत के अंदर ये जरूरी है तो फिर मसीही के लिए एक नई जिंदगी का होना बेहद जरूरी है। और ये फितरत, ये रवैया जो हमारी जिंदगी के अंदर है और हम अपनी जिंदगी के अंदर इस फितरत को लेकर जब चलते हैं, जिंदगी गुजारते हैं, तो ये मसीह के सबब से है और ये मसीह की बदौलत है। अगर हमारी जिंदगी के अंदर शुक्रगुजारी करना मसीह की बदौलत है तो फिर हमारा रवैया बहुत अच्छा है, हमारा रवैया बहुत अच्छा है। और रूह कुद्दुस, क्योंकि वो खुदा की जिंदगी है, इस फितरत की वजह से जो हमारे अंदर पैदा होती है, इस फितरत की वजह से हम खुदा की शुक्रगुजारी करना पसंद करते हैं। और अगर हमारी जिंदगी खुदावंद यीशु मसीह के अंदर नहीं है तो शुक्रगुजारी करना बड़ा मुश्किल है। मेरे साथ निकालें दूसरा कुलसियों, और मैं रिक्वेस्ट करूंगा पास्टर से कि वो इस आयत करीमा को पढ़ें। दूसरा कुलसियों और उसका दूसरा बाब और उसकी 6-7 आयत। कुलसियों के नाम पर रसूल का खत और उसका दूसरा बाब और उसकी 6-7 आयत। बस जिस तरह तुमने मसीह यीशु को कबूल किया, उसी तरह उसमें चलते रहो और उसमें जड़ पकड़ते और तमीर होते जाओ। और जिस तरह तुमने तालीम पाई, उसी तरह ईमान में मजबूत रहो और खूब शुक्रगुजारी किया। जिस तरह तुमने तालीम पाई, जिस तरह तुमने खुदावंद यीशु मसीह को कबूल किया, उसी में कायम रहो और उसी में जड़ पकड़ते जाओ। और ये उस जिंदगी के लिए एक बड़ी अच्छी दुआई है, एक ऐसी मेडिसिन है, एक ऐसा कैप्सूल है कि अगर वो अपनी जिंदगी में इस मेडिसिन को अडॉप्ट कर ले तो वो खूब शुक्रगुजारी करे, लबालब खूब शुक्रगुजारी करे, लबालब शुक्रगुजारी से भरे रहो और इसमें तमीर होते जाओ और इसमें जड़ पकड़ते जाओ। तुम्हारे दिल शुक्रगुजारी से भरे रहेंगे। जोश और ज़बूर 50 की 23वीं आयत में लिखा है, रिक्वेस्ट है, ज़बूर 50 और उसकी 23वीं आयत। खुदा का कलाम आज मेरी और आपकी जिंदगी के लिए जी जो शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजरानता है वो मेरी तमजीद करता है। खुदा का कलाम आज मेरे और आपके लिए बड़ी अहमियत रखता है कि जो शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजरानता है वो अपने लिए रास्ता तैयार करता है। अगर वो शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजरानता है तो वो अपने लिए क्या करता है,
راستہ تیار کرتا ہے۔ اور جو راستہ تیار کرتا ہے، خدا کا کلام ظاہر کرتا ہے کہ میں اس کو اپنی نجات دکھاؤں گا۔ میں اس کو کیا کروں گا؟ اپنی نجات دکھاؤں گا۔ اور بائبل مقدس کے اندر جو شکر گزاری کی قربانی نہیں گزرانتا، وہ اپنے لیے راستہ تیار نہیں کرتا۔ اور جب وہ راستہ نہیں تیار کرتا تو جب یسوع مسیح آئے گا تو ہم کس طرح اس کو اپنی زندگی کا ماٹو جو ہے اس کے سامنے رکھیں گے؟ اس نے ایک ہی بات ہمیں سکھائی ہے کہ بلا ناگا دعا کرو اور خوب شکر گزاری کیا کرو، اور شکر گزاری کرنا ہم سب کے لیے بڑا ضروری ہے۔ اور میں یہوہ نجات دینے والا ہوں۔ ہمارا خدا تخت نشین ہے اور وہ شکر گزاری کو پسند کرتا ہے، اور یہ ایک ایماندار کا لائف سٹائل ہے کہ وہ خدا کے بیٹے یسوع مسیح کی ہر حال میں شکر گزاری کرے۔ شکر گزاری ایک قربانی ہے، اور قربانی کی بڑی قیمت ہے۔ شکر گزاری ایک قربانی ہے، اور قیمت جو قربانی کی ہے وہ قیمت ہے، اور قیمت ادا کرنا بڑا ہی مشکل ہے۔ اور اس کے اندر ایک درد ہے، اس قربانی کے اندر ایک بہت بڑا درد بھرا ہے۔ اور ایماندار کی زندگی کے لیے خداوند کی شکر گزاری کرنا بہت آسان ہے، لیکن ساتھ ساتھ بہت ہی مشکل ہے۔ چند مہینے پیچھے چلے جائیں، خدا کے عظیم خادم پاسٹر عدیل کی زندگی سے، لائف سٹائل سے آپ سارے واقف ہیں، کوئی بات چھپی نہیں ہے۔ جس حال میں پاسٹر عدیل تھے، اور پچھلا کرسمس اسی جگہ پر میں بھی موجود تھا، اور میرا دل اندر سے چھلنی تھا، اور مجھ میں خدا کا خادم ہوتے ہوئے اتنی ہمت نہیں تھی، اور میں اعلانیہ آپ سے اقرار کے طور پر، کیونکہ خدا کے خادم نے پہلے ہی اس بات کو دہرایا ہے کہ قصور معاف کر دینا ہی کرسمس، معاف کر دینا ہی، زندگی کو بحال کرنا ہی کرسمس ہے۔ اور مجھ میں یہ طاقت نہیں تھی کہ میں خدا کے کلام کو یہاں پر پریچ کروں، کیونکہ نیچے خدا کا خادم، میرا بیٹا، میرا ہم خدمت بستر کے اوپر پڑا ہوا، آسمان کی طرف نگاہ کی، آنکھوں سے آنسو جاری تھے، اور خداوند کی شکر گزاری کر رہا تھا، اور ہم سب اوپر خوشیوں سے خداوند کے بڑے دن کی عبادت کر رہے تھے، لیکن اندر سے دل ٹوٹا ہوا تھا، درد سے بھرا تھا۔ لیکن آج خداوند کے نہایت مشکور ہیں کہ جس یسوع پر ہمارا ایمان ہے، جس یسوع کے لیے ہم اپنی راہ کو تیار کرتے ہیں اور اس کو قبول کرتے ہیں، اسی یسوع مسیح نے جو نجات کا منبع ہے، آسمان اور زمین کا کل اختیار اس کے پاس ہے، وہ تخت پر نشین ہے، وہ یہوہ خدا ہے، جس نے خدا کے خادم پاسٹر عدیل کی زندگی کے اندر یہ کرسمس شادمانی سے بھر دیا ہے۔ بعض اوقات حالات، ایماندار بھی کہتا ہے حالات ایسے، اور جو بغیر نجات یافتہ ہیں وہ بھی حالات کی بات کرتے ہیں۔ حالات ٹھیک ہوں یا نہ ٹھیک ہوں، حالات ٹھیک ہوں یا نہ ٹھیک ہوں، ٹھیک ہوں تو پھر بھی اس کی شکر گزاری کریں، اور اگر حالات نہ ٹھیک ہوں تو اس میں زیادہ شکر گزاری کریں۔ یہ بڑا مشکل ہے۔
शुक्र गुजारी करना एक कुर्बानी है। दुख के अंदर शुक्र गुजारी के लिए मुंह नहीं खुलता। मैं ठीक कह रहा हूं? दुख हो, मुश्किलात हो, बीमारी हो, पॉकेट में कुछ भी ना हो, कुछ भी हमारे पास ना हो, हालात बड़े खराब हो, मुश्किलात हो, बीमारी हो, दुख हो, तो शुक्रगुजारी के लिए मुंह खुलता है। ऊंची आवाज में कहना, आवाज नहीं आई, हाँ भी आवाज नहीं आई। मुश्किल है उस वक्त मुंह का खुलना और खुदावंद यीशु मसीह की शुक्रगुजारी करना बड़ा बड़ा मुश्किल है। और खुदा का कलाम कहता है कि शुक्रगुजारी जब हालात खराब हों तो मुंह से शुक्रगुजारी के अल्फाज नहीं निकलते। और अगर ईमानदार को पता चल जाए इस वक्त ईमानदार मुश्किलात के अंदर है, दुख के अंदर है, परेशानी के अंदर है, कर्ब के अंदर है, दर्द से भरा हुआ है, तो उसका ईमान है मेरा यहोवा खुदा नजात दहिंदा जिंदा है। और जिसने फरमाया है कि हौसला रख, मजबूत हो जा और बेदिल ना हो, मैं तेरे साथ हूं। हमारा यहोवा खुदा जो आसमान पर तखनशीन है, उसने फरमाया आसमान और जमीन का कुल अख्तियार मेरे पास है। मैं इन हालात में भी खुदावंद की शुक्रगुजारी करता रहूंगा, इन हालात में, क्योंकि हमारा खुदा जो है वो जिंदा है और वो सुनता है, वो देखता है, वो बोलता है। इस हालात में शुक्रगुजारी करूं और मैं कुर्बानी चढ़ाऊंगा तो हम उसके दिल को छू देते। जब हम अपने होठों से खुदा की शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजरानते हैं तो हम उसके दिल को छू देते हैं। और भाई आज मैं और आप उस निजात दहिंदा के वसीला से उनसे पूछो जिनके हालात खराब है। मैं नीचे थोड़ी देर पहले खुदा के अजीम खादिम पास्टर पतरस जान से बात कर रहा था, छोटी सी गवाही शेयर कर रहा था कि मैं इतनी जल्दी से इधर नहीं आया। अंजील, लोग कहते हैं अंजील सुनाना आसान है, खादम बनना जी बस सब आसान है, नौकरी ना मिले तो कोई गल नहीं, खादम बन जाने हैं तो हालात बेहतर हो जाएंगे। ठीक है ना? वीएन मिली मुझे तो मैंने अपनी बीवी से कहा कि मुझे कॉल आ रही है कि तू मेरी खिदमत कर, तू मेरी खिदमत कर। तो बीवी मेरी के अल्फाज थे कि बस अब भला बच्चे छोटे, अभी बच्चे छोटे हैं, हमारा अपना घर नहीं है, एक ही कमरा है हमारा, तो इस हालात में खिदमत करना और फिर घर का निजाम चलाना बड़ा मुश्किल है। मैं चुप कर गया, खामोश हो गया। और चलते चलते मिसेस ने मेरी अम्मी से बात की। अब अम्मी मेरी अनपढ़ है लेकिन अकलमंद है। आंधी रिफत बुढ़िया ते बंदियां नूं बड़ा बड़ा कुछ सिखा लैंदियां ने, तेरे कोई पादरी नहीं काबू आंदा, इहनूं कह सी चुप करके नौकरी करे, इहनूं 45,000 रुपया तनख्वाह मिलदी है पे महीने दी, इहनूं कह सू चुप करके नौकरी करी चले ते त्वार दे त्वार मनादी कर ले। तो मैंने खुदामंद की आवाज को इग्नोर कर दिया। आमीन? नहीं, फंस गया। ठीक 15 दिन के बाद
میرے پیٹ کے اندر پین ہوئی اور چیک اپ کروایا اور ڈاکٹر کہتے ہیں within 2 hours آپریٹ، کہ تیری سسٹ اپینڈکس جو ہے وہ رسولی بن گئی ہے اور ہاف لیک ہو گئی ہے، اس کو 2 گھنٹے کے اندر آپریٹ کروا، تیرے لیے خطرہ ہے۔ آپریشن تھیٹر میں چلے گئے، آپریٹ ہوا، میرے اسٹریچر موو ہوئے اور میرا بیٹا بیڈ پہ گرا، اس کو بھی ڈاکٹر کے پاس لے کے گئے، اس کو بھی اپینڈکس نکل آئی، کہتے ہیں کہ اس کا 2 گھنٹے کے اندر آپریٹ کرواؤ۔ اچھی بات ہے نا، آپریٹ ہو گیا۔ اب بیٹے کا آپریٹ ہوا، میرے اسٹریچر موو ہوئے اور مجھے آفس سے کال آ گئی ڈیوٹی پہ آ جاؤ۔ اب میرا سارا پیٹ کھلا ہوا تھا، تو کیا کرنا چاہیے؟ اب شکر گزاری کریں، خدا کی بات مانیں یا ڈیوٹی پہ جائیں؟ نہیں، کام پہ جانے، کام پہ چلے گئے، اور جب آفس میں گئے تو ٹھیک 5 دن کے بعد انویسٹیگیشن ہوئی، کہتے ہیں تیرے آفس سے 16,56,000 چوری ہو گئے، اب اس کا حساب دے۔ تھوڑے نے پیسے، ہاں کتنے؟ 16,56,000، تھوڑے جے پیسے چوری ہو گئے نے، یہ حساب دے۔ اور میں 7 دن حوالات میں رہا، اور پھر میں نے خدا باپ سے درخواست کی کہ خداوند یسوع ناصری، اگر تو یہاں سے مجھے باعزت نکال دے تو میں تیری خدمت کروں۔ اور ابھی میں خداوند کے سامنے اقرار کیا، 7 دن نہ کچھ کھایا نہ کچھ پیا، فاقہ کیا، ادھر میری بیوی، میرا بیٹا، میری بیٹی فاقے کے اندر تھے، تو ایک ہی بات چل رہی تھی، خداوند مجھے بحال کر دے، آزاد کر دے۔ تو رویا میں نے 4 نوجوان دیکھے، وائٹ کپڑے پہنے ہوئے تھے، اور وہ مجھے آ کر کہتے ہیں کہ اسد آپ کا ادھر کوئی کام نہیں ہے، آپ ہمارے ساتھ ہیں۔ اور ٹھیک شام 7 بجے وہ مجھے حوالات سے لے کے گئے، اور میرے یسوع نے مجھے فتح۔ ڈیوٹی بڑی ضروری ہے، حکم مننا ضروری ہے نا۔ خامد بیوی کی بات نہ مانے پھر لڑائی، بیوی خامد کی نہ مانے پھر لڑائی، ہاں، خادم کی بات نہ مانے پھر لڑائی، کلیسیا نہ مانے پھر لڑائی، شکوے شکایت۔ چلتے چلتے ایک حوالہ پڑھتے ہیں، غلطیوں کے نام پر اس رسول کا خط، اس کا 6 باب، اس کی پہلی 2 آیات پڑھیں گے۔ اور یہ بڑا کرب تھا، اور جب میں گھر پہنچا، جو مجھے لے کے گئے، مجھے نئے کپڑے دلوائے، انہوں نے پارلر لے کے گئے، بال بنوائے، میری سکن پالش کروائی، بڑا خوش۔ جب گھر کے اندر داخل ہوا تو میری بیوی، میری بیٹی اور میرا بیٹا گھٹنوں کے بل ہو کر خداوند کی حضور جھکے ہوئے تھے، اور میری مسز نے کہا کہ اب ہمیں پتہ چل گیا ہے، میں پوری زندگی آپ سے کسی چیز کی ڈیمانڈ نہیں کروں گی، آپ خدا کا کام کریں۔ اور میری بیٹی نے بولا کہ ڈیڈی میں کبھی آپ سے کوئی فرمائش نہیں کروں گی، کبھی کچھ نہیں مانگوں گی، آپ یسوع مسیح کا کام کریں۔ بیٹے نے کہا ڈیڈی میں تجھے پوری زندگی تنگ نہیں کروں گا کہ مجھے یہ چاہیے وہ چاہیے، آپ یسوع مسیح کی خدمت کریں، اور اگر ایک روٹی ہوگی تو ہم چاروں ایک ایک ٹکڑا کھا کے خداوند کی شکر گزاری کریں گے، لیکن آپ یسوع مسیح کی خدمت کو جاری رکھیں اور نوکری چھوڑ دیں۔ اور 2015 میں نے نوکری کو خیر بات کہہ دی، اور میرے مسیحا یسوع کا فضل ہے کہ مجھے کسی چیز کی کمی نہیں ہے۔ ہاللیلویہ۔ اب بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے، بھائیو اگر کوئی آدمی کسی قصور میں پکڑا بھی جائے تو تم جو روحانی ہو اسے حلم مجازی سے، بڑا مشکل ہے،
ਅੱਜ ਤੇ ਇੰਨੀ ਕੁ ਗੱਲ ਕਿਸੇ ਦੀ ਪਤਾ ਚੱਲ ਜੇ ਨਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਛੱਜ ਚੁਕਾ ਹੋਏ ਹਾਂ, ਛੱਜ ਚੁਕਾ ਕੇ ਚੌਲਾਂ ਨੂੰ ਇੰਜ ਛੱਡਦੇ ਆ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਪੂਰੇ ਮਹੱਲੇ 'ਚ ਪਤਾ ਅੱਛਾ ਪਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈ, ਓਏ ਇਹ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ? ਸਾਡਾ ਤੇ ਬੜਾ ਟਰਸਟ ਹੀ ਪਾਸਰ थे। जिस्मानी लोग, जिस्मानी सोच वाले हर शख्स की छोटी से छोटी बात को भी क्या करते हैं, उछालते हैं और बदनाम करते हैं, बेइज्जत करते हैं, इज्जत को नीलाम कर देते हैं। लेकिन अगर तुम रूहानी हो, रास्तबाज हो, यीशु मसीह के चुनीता हो और खुदावंद यीशु मसीह को तुमने कबूल किया है, चुना है, तो तुम्हें वाजिब है, तुम पर आइन लागू होता है कि तुम हिलम मजाजी से उसके पास बैठकर उसके सर पर शफकत का हाथ रखो और उसको हलीमी से नसीहत और तरबियत करो कि बेटा आइंदा ये काम। मुश्किल है ना? ये आसान है। रूहानी बनना बड़ा ही मुश्किल है। किसी को बहाल करना, अगर आपने बहाल ना किया, उसकी तरबियत ना की, तो वो किसी बड़े जुर्म में फंसे। एक माँ का छोटा सा बेटा था, वो खेलते खेलते किसी के सेन में चला गया, वहां से उसने एक मुर्गी का अंडा उठा लिया और वो अंडा उठा के अपने घर वापस लौटा और उसने अपनी मामा को पकड़ाया और मामा ने उसके सर पर प्यार दिया, मुंह चुमा, हाय हाय मेरा बेटा पिता चंगाई वेला बाहर जाते चीज लै आंदा है। बड़ी मोहब्बत, बड़ा इजहार, बड़ी दाद दी और आहिस्ता आहिस्ता वही बच्चा कद्दो कामत में बढ़ता गया। जैसे जैसे वो कद्दो कामत में बढ़ा, वैसे वैसे अपनी तरबियत में भी। और एक दिन किसी ऐसी नागहानी अफात में मुब्तला हो गया कि पकड़ा गया, इन्वेस्टिगेशन हुई और उसको सजाए मौत हो गई। और कहते हैं ना, जब वो सर के ऊपर डालते हैं वो काला गलाफ, तो कहते हैं भाई तेरी आखिरी ख्वाहिश, कहते हैं कोई ख्वाहिश है मेरी अम्मा ना मना। वालिदा को बुलाया गया, अब बेटा कटहरे के अंदर खड़ा है, रस्सी गले में डली हुई है, तो कहता बस मेरी अम्मी ने मना, बड़ी मोहब्बत। अब माँ जब उसके करीब आई तो माँ गले लगाकर मिलने लगी, तो कहता अम्मी जरा कान मेरे वाल कर, मैं कान च तेरे नाल गल करना चाहती। तो माँ ने बड़ी हलीमी से, बड़ी फरोतनी से, आजिज़ी से अपने बेटे की तरफ अपना कान किया ताकि बेटा कान में कोई बात बताए। तो जब माँ ने कान उसके करीब किया तो उसने जोर से दांतों में दबाया, और जब दांतों में दबाया तो माँ को दर्द हुई, तो माँ ने बड़ी जोर से उसके मुंह पे तमाचा। अंदर काश जदों मैं पहले दिन गलती की सी तो मेरे मुंह ते चंड मार दी ते अज मैं इथे। और ये माँ बाप की तरबियत का नतीजा है। जो वालिदैन अपने बच्चों की परवरिश लापरवाही से करते हैं, तरबियत नहीं करते, नसीहत नहीं करते, उनकी औलाद आखिरी टाइम पर ऐसी ही होती है। और बाइबल मुकद्दस कहती है शुक्रगुजारी करना। एक हवाला पढ़ना आगे, इसी हवाले को थोड़ा सा आगे पढ़ना। हलीमी से बहाल करो और अपना भी ख्याल रख, कहीं तू भी आजमाइश में ना पड़ जाए। दूसरों के गुनाहों को ढांपने की बजाय हम उछालते हैं। और खुदा का बंदा पौलुस कहता है कि खुदा कह रहा है कि तू अपना भी ख्याल रख, कि अगर तूने आज ऐसा किया तो कल तेरे साथ भी ऐसा ही होगा। इस बात का ध्यान रख। ईमानदार में क्या फर्क है जिसमें नई जिंदगी, नई फितरत, सारे हालात उसके खिलाफ हो। हालात भी उसके ईमानदार के खिलाफ हो,
फितरत भी खिलाफ हो, हर शख्स उसकी मुखालफत करे, और फिर भी वो शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजरानता हो, तो वो यहोवा खुदा की तमजीद करता है और उसके नाम को इज्जत और जलाल देता है, और वो कहता है मैं खुदावंद का शुक्र करता हूं कि वो मेरे साथ है और मैं उसकी शुक्रगुजारी करता हूं। हालेलुया। आज बाइबल मुकद्दस के अंदर शुक्रगुजार दिल खुदा को खुश कर देता है, शुक्रगुजार दिल खुदा को खुश कर देता है, और शुक्रगुजार दिल असल खुदा की परस्तिश करता है। और ऐसा ही होता है। क्या गुनाह था मिस्र से निकलने का? कौन सी गलती थी जो क्यों मिस्र से निकले? और बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है बहरे कुलसम आ गया, उनके आगे बहरे कुलसम आ गया, और देखते देखते एक पल में चीर दिया गया और उनके लिए रास्ता बन गया, और वो बड़ी आसानी से बहरे कुलसम को पार करके आगे निकल आए। फिर बियाबान में, और जब बियाबान में पहुंचे तो वहां पर आकर उन्होंने खुदावंद की शुक्रगुजारी करने की बजाय खुदा के खादम मरते मूसा पर उंगली उठाई और अपनी जबान को खोला कि तू हमें मिस्र से निकाल कर लाया है ताकि हम बियाबान में मर जाएं। हम वहां पर खुश थे, चाहे कोड़े खाते थे, दुख उठाते थे, मशक्कत करते थे, लेकिन वहां पर हमको रोटी मिलती थी। लेकिन बियाबान में आकर हम भूखे मर रहे हैं। वहां पर कंदले थी, साग था, जौ की रोटी थी, और हर तरह की खुराक वाफर में मिलती थी। और जिस दिन से हम मूसा तेरे साथ आए हैं, हम भूखे मरे। इन्होंने खुदा के बंदा मूसा और खुदा के सामने बुड़बड़ाना शुरू कर दिया, न शुक्री की। और लिखा है कि आसमान से ये मिस्र से तो निकल आए, लेकिन इनके अंदर से मिस्र ना निकला। मिस्र से तो निकल आए, लेकिन मिस्र इनके अंदर जो छुपा हुआ था, दबा हुआ था, वो इनके अंदर ही अंदर था। अभी तक मिस्र इनके अंदर से ट्रांसफर नहीं हुआ था। और देखो ये कैसी बोली बोल रहे हैं कि हम वहां पर खुश थे। बियाबान च ते इन्हां नूं कोड़े भी नहीं बजदे पे, उत्थे ते कोड़े बजदे सन, ते आंदे ने फिर भी असीं उत्थे की सां, उत्थे खुश सां। अब हमारे सामने हर रोज मौजज़े होते हैं, चट्टानों से पानी बह निकलता है और हम वाफर मकदार से पीते हैं, आसमान से मन गिरता है, हम आजादी से खाते हैं, गोश्त रोटी वाफर मकदार में मिल रही है, लेकिन फिर भी ये खुदावंद की नाशुक्री करते हैं। रूह की जिंदगी में जो फतह और जलाल और जिंदगी है, उसका टेस्ट नहीं किया। जो जलाल का बादशाह है, जो ईमान की जिंदगी है, जो नजात का सरचश्मा है, जो तखनशीन है, उसकी जिंदगी का, उसकी तालीम का इनकी जिंदगी के अंदर टेस्ट नहीं है। इसीलिए ये बियाबान में ही मर गए, जिन्होंने खुदावंद की शुक्रगुजारी ना की। वो बियाबान ही में ढेर हो गए। लेकिन खुदा का कलाम कहता है ये खुदा पर ईमान रखने का नतीजा है। शुक्रगुजारी बड़े बड़े हैरान कुन काम करती है।
جس کی زندگی کے اندر شکر گزاری ہے، جس کی زندگی کے اندر خداوند یسوع مسیح کی شکر گزاری ہے، وہ خدا پر ایمان رکھتا ہے اور یسوع مسیح کے کلام کو قبول کرتا ہے، اس کی زندگی کے اندر خداوند کی شکر گزاری ہے۔ اس نے حالات کا مقابلہ کیا ہے، وہ پہچان گیا ہے۔ یوحنا کی انجیل 6 باب کی 11ویں آیت میں 5 روٹیوں اور 2 مچھلیوں کی تمثیل ہے، اور تعلیم سن کر جانے والے یسوع مسیح نے کہا کہ ان کو بٹھاؤ، ان کو کچھ کھانے کو دو۔ کہتا کیڑا 200 دینار دی روٹیاں لے آتے انہوں نے، یسوع انہوں نے بھیج دے کہ کر ان کو بھیج دے تاکہ اپنے گھر جا کر کیا کریں، خود ہی روٹی کا انتظام کریں۔ لیکن ان کے بیچ میں ایک آواز آئی، ان کے بیچ میں آواز آئی، میرے پاس 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں ہیں، میں ساتھ لایا ہوں، میری ماں نے مجھے دی تھی۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، کاش آج بھی مقدس جماعت میں کوئی آواز آئے کہ میرے پاس ہے، کوئی بیٹی، کوئی بیٹا، کوئی بزرگ، کوئی بڑا، کوئی چھوٹا، کاش جو یہ بات کہیں کہ میرے پاس ہے۔ تو جب یسوع مسیح نے ان روٹیوں کو لیا اور ان مچھلیوں کو لیا تو آسمان کی طرف نگاہ کر کے کیا کیا؟ اپنے خداوند کی شکر گزاری کی۔ ہاں اے خداوند میں تیرا شکر کرتا ہوں۔ تو وہ دیتے گئے اور لوگ کھاتے گئے اور کھا کر بھر گئے، اور پھر بھی 12 ٹوکرے ٹکڑوں کے بچ گئے۔ ہمارا خداوند یسوع مسیح معجزات کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ زوردار تالیاں یسوع مسیح کے لیے۔ اور آج چند منٹ کرسمس کے حوالہ سے، چند منٹ کرسمس میں آپ سے ایک حقیقت بیان کرنا چاہتا ہوں کہ دنیا میں جتنی بھی خوبصورتی ہے، دنیا کے اندر جتنی بھی خوبصورتی ہے، جتنی بھی دولت ہے، جتنی بھی محبت ہے، جتنی بھی طاقت ہے، جتنی بھی سادگی ہے، جتنی بھی بھلائی ہے اور جتنی برکت ہے، میں تجربے سے کہتا ہوں کہ وہ خداوند یسوع مسیح کے سبب سے ہے۔ اس کے سبب سے ہے، یسوع مسیح کے سبب سے ہے۔ اب کرسمس سیزن چل رہا ہے، ہم اسے کیسے منا رہے ہیں؟ کرسمس ٹری بنا لیا، ویل اینڈ گڈ، لائٹیں لگا لی، بہت اچھا، گلیوں کو سجا لیا، بہت اچھا، چرنی بنا لی، بہت اچھا، ساری چیزیں کرسمس کے لیے ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں، بنا رہے ہیں، تیاری کر رہے ہیں، کرسمس آنے والا ہے۔ اب یہ ساری چیزیں پہلے اور یسوع مسیح بعد میں، ٹھیک ہے؟ یہ ساری چیزیں یسوع مسیح سے پہلے تھی یا بعد میں تھی؟ خاموشی آ گئی۔ تو پہلے کون ہے؟ یسوع مسیح۔ اس لیے تو یسوع مسیح نے بڑی پاورفل گل کی تھی۔ یہ ساری چیزیں بعد میں ہیں، اور سب سے پہلے کون ہے؟
یسوع مسیح سالگرہ کا کیک کاٹنا ہو تو بچے سے پیار نہ کریں تو کرسمس اچھا لگے گا؟ تو ہم یسوع مسیح کی تو بات مان ہی نہیں رہے. جس کا بڑا دن ہے، جس کا ہم کیک سیلیبریٹ کریں گے، کیک کاٹیں گے، بڑا دن منائیں گے، اس کی بات کو تو ہم بلیو ہی نہیں کر رہے، مان ہی نہیں رہے. جیسے وہ چاہتا ہے ہم کر ہی نہیں رہے، تو ہم بڑا دن منا رہے ہیں. یہودی ایمان کے پکے تھے. پڑھے ذرا یوحنا کی انجیل 8واں باب 56-57 آیت. کرسمس ٹری، کرسمس، یسوع مسیح دنیا میں آیا اور وہ پیدا ہوا اور وہ نجات دینے کے لیے آیا. آج اس بات میں ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ یسوع مسیح کی پیدائش 2000 سال سے زیادہ عرصہ ہو چکا ہے. یوحنا کی انجیل 8واں باب 56 آیت. یسوع مسیح نے یہودیوں سے کہا کہ تمہارا باپ ابراہیم جس پر تم ایمان رکھتے ہو وہ میرا دن دیکھنے کی امید پر تھا اور اس نے دیکھا اور خوش ہوا. آگے یہودیوں نے اس سے کہا تیری عمر تو ابھی 50 برس کی نہیں. یہودی کہنے لگے یار گل سن، حالانکہ تیری عمر 50 سال بھی نہیں تو گل کس طرح دی کیتی ہے کہ ساڈا ایک تہاڈا پیو ابراہیم جڑا وہ بھی میرا دن دیکھن دا واسطے خوش سی جی. 50 برس کی نہیں، پھر کیا تو نے ابراہیم کو دیکھا ہے؟ کیا تو نے ابراہیم کو دیکھا ہے؟ تو یسوع مسیح نے کیا فرمایا؟ یسوع نے ان سے کہا میں تم سے سچ کہتا ہوں بیشتر بیشتر اس سے کہ ابراہیم پیدا ہوا میں ہوں، میں اس سے بھی پہلے تھا. اور میرے عزیز بھائی اور بہنوں، آج میں اور آپ پوری دنیا کے اندر، کائنات کے اندر ابھی کچھ بھی نہیں تھا، کچھ بھی نہیں بنا تھا، کچھ بھی تخلیق نہیں ہوا تھا تو ہمارا خداوند یسوع مسیح تھا. جب آگ جل رہی تھی، جھاڑی بسم نہیں ہو رہی تھی تو وہاں پر بھی موسیٰ نے کہا کہ اگر وہ پوچھیں تو میں انہیں کیا جواب دوں؟ تو آواز آئی کہ کہنا کہ میں جو ہوں سو. آج کرسمس کے موقع پر مجھے اور آپ کو اپنی زندگیوں کے اندر اپنے رویے کو، اپنے چال چلن کو، اپنے کردار کو تبدیل کرنا ہے. اگر چینج کریں گے. اچھا میری بات سنیں کہ جب یسوع مسیح پیدا ہوا تو آسمان سے ایک لشکر نے گیت گایا. آسمانی لشکر نے کیا کیا؟ ایک گیت گایا. کسی کو یاد ہے؟ عالم بالا پر خداوند کی تمجید ہو اور زمین پر ان آدمیوں کے لیے جن سے وہ راضی ہے صلح، جن سے وہ راضی ہے. تو کیا سب سے راضی ہے یسوع مسیح؟ جڑے مودے ہو کے پہ رہتے ہیں انہوں نے تو یسوع بہت راضی آدھے نے گیرے چلے گئے جی بس اب نہیں یہ گہرے میں چلے گئے نہیں. عالم بالا پر خداوند کی تمجید ہو اور زمین پر ان آدمیوں کے لیے جن سے وہ راضی ہے صلح. اب دوسری بات، ستارہ چمکا تو کتنے مجوسی آئے؟ ہاں جی 3 مجوسی. ہاں اور مقدس بائبل پڑھنے والے 3 مجوسی آئے. ابا صاحب 3 مجوسی آئے، ٹھیک ہے. ہاں کئی مجوسی کتھے؟
ہاں جی کہاں آئے؟ بیت الحم میں کس جگہ پر؟ ہاں چرنی میں آئے نا. مجوسی چرنی میں آ کر یسوع مسیح کو سجدہ کرتے ہیں. جتنے ہاتھ اونچے کریں جو کہتے ہیں کہ وہ چرنی میں آ کر یسوع مسیح کو سجدہ کرتے ہیں, ہاتھ اونچا کریں, اونچا ہاتھ کرو جڑے آندے نے چرنی چ یسوع مسیح نو سجدہ کیتا مجوسیاں نے, ہاتھ اونچا کرو. بڑے پکے ہو بھائی, چرنی چ نہیں بس سب سجدہ کیتا. مجوسیاں نے یسوع مسیح نو چرنی چ سجدہ کیتا. چرنیاں دے وچ جا کے ویکھیو, اج وزٹ کریو 24 تک وزٹ کرو کہ فرشتہ بھی اوتھے ہی, ستارہ بھی اوتھے ہی, چرواہے بھی اوتھے ہی, تے مجوسی بھی اوتھے ہی, تے یسوع مسیح بھی اوتھے ہی, تے ولی یوسف بھی اوتھے ہی, تے مقدسہ مریم بھی اوتھے ہی, تے اسی بھی اوتھے. تے بڑا دن تادی ہے نا بھائی خالد صاحب, بڑا دن پھر تادی ہے نا کہ جے اسی انہاں دے وچ جا کے تے انہاں دا رویہ, انہاں دا کلچر, انہاں دا معاشرہ, انہاں دی تہذیب, انہاں دی تعلیم نو جنی دیر تک اسی اڈاپٹ نہ کریے انی دیر تک بڑا دینا نہیں. تو میرے کو حوالہ پڑھ دئیے پھر آمین کریں, ٹھیک ہے؟ کھولو. باجیو 2 منٹ صرف. خدا تانوں بڑی برکت دے, خدا یسوع مسیح تہاڈی زندگی دی سلامتی رکھے تے تانوں ایمان چ مضبوط کرے تے اپنے بیٹے یسوع مسیح دے جنم دن دیاں خوشیاں مبارک کرے. متی کی انجیل 2 باب اور اس کی 8ویں آیت سے. خدا کے کلام میں لکھا ہے, اور یہ کہہ کر انہیں یہ کہہ کر بیت لحم کو بہت بیت الحم نہیں آتے, بیت کے صحیح پڑھتے گیت بھی گان گے. 3 مجوسی پورب چو آئے ہیں تے بائبل کہی کہ بیت لحم, بیت الحم نہیں بلکہ بیت لحم آئے. اس بچے کی بابت ٹھیک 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 دریافت کرو کہ واقعی پیدا ہوا ہے. اور جب وہ ملے تو مجھے خبر دو تاکہ میں بھی آ کر اسے سجدہ کروں. جے تانوں مل جے تے پھر مینوں آ کے ضرور دسیو. کون کہہ رہا ہے؟ کیسر اگستس وقت دا حاکم اندر جاؤ ٹھیک ٹھیک پتہ کرو تے جے تانوں پتہ چل جے اور معلوم ہو جائے کہ وہ کتھے پیدا ہویا ہے تے پھر مینوں آ کے ضرور دسیو تاکہ میں کی کراں. اندر میں بھی جا کے کی کراں انہوں بس پڑھو ذرا, تاکہ جا کر اسے سجدہ کروں. وہ بادشاہ کی بات سن کر روانہ ہوئے, اور دیکھو وہ ستارہ جو انہوں نے پورب میں دیکھا تھا ان کے آگے آگے چلا, یہاں تک کہ اس جگہ کے اوپر جا کر ٹھہر گیا جہاں وہ بچہ تھا. وہ ستارے کو دیکھ کر نہایت خوش ہوئے. کون؟ آواز نہیں آئی. مجوسی ستارے کو دیکھ کر بہت بہت خوش ہوئے. اور اس گھر میں پہنچ کر بچے کو اور اس کی ماں مریم کے پاس دیکھا. ٹھہر ستارے نو ویکھ کے تے مجوسی بڑے خوش. تے ستارہ مجوسیاں دے پیچھے پیچھے چلدا سی تے مجوسی ستارے دے اگے اگے چلدے سن. آمین. ستارہ آگے آگے تھا تو مجوسی آج ٹرینڈ بن گیا ہے. پولیس آندی ہے نہیں پادری صاحب جے تساں بڑا دن ایتکاں ساڈی مرضی دے نال نہ منایا تے اساں تہاڈے چرچ نہیں.
ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਆਓ ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਚੱਲਾਂਗੇ। ਐਂਜੀ ਅੱਜ ਕਲੀਸਿਆ ਕਹਿੰਦੀ ਏ 17 ਸਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਟੁਰੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਚੱਲਾਂਗੇ। ਔਰ ਐਂਜੀ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ कि बस हम सितारे के पीछे नहीं चलने वाले, बल्कि सितारा हमारे पीछे चले। और ये कैसर ऑगस्टस इस उम्मीद में था कि जब तुम इसको देख लो तो आकर मुझे क्या करना, बताना, ताकि मैं भी जाकर उसको क्या करूं, सजदा करूं। और जब ये वहां पर पहुंचे जहां पर सितारा ठहर गया तो आए कहां हैं, झरने के पास। बस अब ऊंची पड़े हो जरा दोबारा। और ये कहकर उन्हें बैतलहम को भेजा, जाकर उस बच्चे की बाबत ठीक ठीक दरियाफ्त करो, जब वो तुम्हें मिल जाए तो खबर दो, ताकि मैं भी आकर उसे सजदा करूं। वो बादशाह की बात सुनकर रवाना हुए। देखो जो सितारा ने पूरब में देखा था वो उनके आगे आगे चला, और यहाँ तक कि उस जगह के ऊपर जाकर ठहर गया जहाँ वो बच्चा था। उस जगह पर ठहर गया जहां वो बच्चा था। तो मजूसी दाखिल कहां हुए, आगे पढ़ना। वो सितारे को देखकर नहायत खुश हुए, और उस घर में पहुंचकर इससे साबित होता है कि बाइबल मुकद्दस कहती है कि अब जब मजूसी पहुंचे हैं तो यीशु मसीह चरनी में नहीं था, वो घर के अंदर था जहां पर मुकद्दसा मरियम थी और वली यूसुफ था। मजूसी घर के अंदर आए हैं, चरनी के अंदर नहीं आए। बाइबल की गुरदान किया करें, पढ़ा करें। अगर कोई रेफरेंस देता है तो उसको बोलो कि बाइबल में लिखा है कि मजूसी घर के अंदर दाखिल हुए और घर के अंदर आकर बच्चे को देखा तो क्या किया, जेड़े अमेरिका तो गिफ्ट आए सन वो पेश किए थे। हाँ, डब्बे क्रिसमस देते अपनी पॉकेट नहीं ढिली करनी, अपने दिल ਨੂੰ नहीं खोलना। यीशु मसीह ने अगर यीशु मसीह ਨੂੰ गिफ्ट देने ने तो किथों भाई जी आ रहा क्रिसमस पे साडे लिए कुछ करो। आ पूरा साल असा संडे स्कूल की तालीम देती है बच्चों ਨੂੰ। भाई जी तुसी भी अपने आपो चेयरमैन ਨੂੰ अपने आपो किसी गोरे ਨੂੰ तुसी भी वो भी गिफ्ट भेजन क्रिसमस ते असी वो हम मांगते मांगते थक जाते हैं। हाँ, हम मांगते मांगते थक जाते हैं, वो देते देते थकता नहीं। और वो बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदा और यहूदा के कबीले के बब्बर यीशु मसीह की कुदरत है जो हमें देकर थकता नहीं। हम मांग मांग कर थक जाते हैं, वो दे देकर थकता नहीं। खुदावंद मुझे और आपको अपने कलाम मुकद्दस के वसीला से बड़ी बरकत